بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ اگر ہم مختلف رشتوں میں پیدا ہونے والے کرائسس اور مسائل کا جا کر ڈیپلی مطالعہ کریں، ان کو جا کر انالائز کریں، سٹڈی کریں، تو اکثر رشتوں میں ہمیں ایک خودخواہ فرد کا وجود ضرور نظر آئے گا، جس کی وجہ سے ایک رشتہ خراب ہو رہا ہے، جس کی وجہ سے ایک مسئلہ خراب ہو رہا ہے اور زندگی میں مختلف مسائل پیش آ رہے ہیں۔ اور افسوس کے ساتھ کہنا یہ پڑتا ہے کہ ہمارے معاشرے میں ایسے خودخواہ افراد کی کمی نہیں، اور خودخواہ افراد نارملی اپنے آپ کو خودخواہ نہیں سمجھتے، اور خودخواہ اس شخص کو ہم کہتے ہیں جس کے لیے ہم نارملی سیلفش کا لفظ استعمال کرتے ہیں، لیکن ایسے افراد معمولاً اپنے آپ کو خودخواہ نہیں سمجھتے اور ہمیشہ اپنے آپ کو حق بجانب سمجھتے ہیں۔ تو یہ سوال، ہمیشہ اس سوال کو ہمیں اپنے آپ سے پوچھنا چاہیے کہ کیا خدا نخواستہ میں ان افراد میں سے تو نہیں ہوں جن پر ہم سیلفش کا لفظ استعمال کر سکتے ہیں، جن پر ہم خودخواہ کا لفظ استعمال کر سکتے ہیں۔ تو آج کے اس ویڈیو میں ہم مختلف علامات بیان کریں گے جن کے ذریعے انسان اپنے آپ کو انالائز کر سکتا ہے کہ کیا میں سیلفش اور خودخواہ افراد کی کیٹیگری میں لائے کرتا ہوں یا نہیں۔ تو وہ علامات یہ ہیں۔ خودخواہ فرد کی ایک نشانی یہ ہے کہ ان کے ذہن میں جو ان کی اپنی ایک تصویر ہوتی ہے، اپنا ایک امیج ہوتا ہے، وہ ہر ممکن کوشش کرتے ہیں کہ ان کے ذہن میں وہ امیج خراب نہ ہو، اور وہ ایک آئیڈیل دنیا میں زندگی گزارتے ہیں۔ اپنے لیے انہوں نے ایک آئیڈیل دنیا بنائی ہوئی ہے جس میں انہوں نے بہت سارے احکامات رکھے ہیں اپنے لیے اور دوسروں کے لیے، اور ان احکامات کو کسی بھی طریقے سے دوسروں پر لاگو کرنا چاہتے ہیں، اپنے اعتقادات کو، اپنے نظریات کو ہر ممکن طریقے سے دوسروں پر لاگو کرنا چاہتے ہیں، اور اگر دوسرے ان کے اعتقادات کو قبول نہ کریں، ایکسیپٹ نہ کریں، تو فوراً ناراض ہو جاتے ہیں اور آہستہ آہستہ ان لوگوں سے دور ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ سیلفش اور خودخواہ لوگوں کی ایک اور نشانی یہ ہے کہ معمولاً ان کی دوستیاں پائیدار نہیں ہوتی، کیونکہ وہ جب مختلف لوگوں سے دوستی کرتے ہیں اور ان متعدد لوگوں میں سے جب لوگ اس کے نظریات کو، اس کی باتوں کو قبول نہیں کرتے، تو یہ آہستہ آہستہ اپنی خودخواہی کی وجہ سے اس دوستی کو ختم کر دیتا ہے۔ خودخواہ شخص کی ایک اور نشانی یہ ہے کہ وہ ہمیشہ اپنے آپ کو دوسروں سے بہتر سمجھتے ہیں اور دوسروں کو اپنے آپ سے کمتر سمجھتے ہیں، اسی وجہ سے دوسروں کے نظریات کو قبول کرنے کے لیے حاضر نہیں ہوتے، دوسروں کے نظریات کو کسی بھی صورت میں ایکسیپٹ نہیں کرتے، اور ہمیشہ اپنے نظریات اور اعتقادات کو اور باتوں کو اور احکامات کو لاگو کرنا چاہتے ہیں۔ خودخواہ شخص کی ایک اور علامت یہ ہے کہ یہ ہمیشہ دنیا کو بلیک اینڈ وائٹ کی صورت میں دیکھتے ہیں۔ ان کی زندگی میں صرف دو کیٹیگری کے افراد ہوتے ہیں، ایک بہت اچھے لوگ اور بہت برے لوگ، اور بہت اچھی کیٹیگری میں وہ لوگ لائے کرتے ہیں جو ہمیشہ ان کی باتوں کو مانتے ہیں، ہمیشہ ان کے فرامین اور احکامات کو مانتے ہیں، ان سے اختلاف نظر اور اختلاف رائے نہیں رکھتے، اور بری کیٹیگری میں ہمیشہ وہ لوگ ہوتے ہیں جو ان کے نظریات سے اختلاف رکھتے ہیں، جو ان کی باتوں کو قبول نہیں کرتے، ان کے فرامین کو نہیں مانتے۔ تو ان کی ایک اور علامت یہ ہے کہ وہ ہمیشہ دنیا کو بلیک اینڈ وائٹ کی صورت میں دیکھتے ہیں۔ خودخواہ شخص کی ایک اور نشانی یہ ہے کہ وہ ظاہری طور پر بااعتماد نظر آتے ہیں، اپنے آپ کو بااعتماد شو کرنے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن اگر انسان ڈیپلی ان کی شخصیت کا مطالعہ کرے، انسان ڈیپلی جا کر ان کی شخصیت کو پڑھے، تو وہ اندر سے احساس کمتری کا شکار ہوتے ہیں، احساس کمتری کا شکار ہوتے ہیں، اور اندر سے شخصیت کے حوالے سے بہت ہی کمزور ہوتے ہیں۔ خودخواہ شخص کی ایک اور علامت اور نشانی یہ ہے کہ وہ اپنے آپ کو امپروو کرنے کی کوشش نہیں کرتا، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ اپنے آپ کو پرفیکٹ دیکھتا ہے، وہ اپنی نظر میں پرفیکٹ ہوتا ہے، وہ اپنی نظر میں اس کے اندر کوئی بھی غلطی، کوئی بھی بری صفت، کوئی بھی برا اخلاق اس کے اندر موجود نہیں ہوتا، اس وجہ سے وہ اپنی اصلاح اور اپنے آپ کو امپروو کرنے کی کوشش نہیں کرتا۔ خودخواہ شخص کی ایک اور علامت اور نشانی یہ ہے کہ وہ ہر رشتے میں، ہر تعلق میں، ہر رابطے میں صرف اور صرف اپنے فائدے کے بارے میں سوچتا ہے، اپنی خودخواہی کے بارے میں، اپنی خواہشات کے بارے میں سوچتا ہے، اور اسے دوسروں کی عزت کے حوالے سے، اسے دوسروں کی اہمیت کے حوالے سے کوئی پرواہ نہیں ہوتی۔ اگر کسی کی عزت پامال ہو، کسی کا وقت پامال ہو، وہ صرف اور صرف اپنی خواہشات کو اور اپنی خودخواہی کو مد نظر رکھتا ہے۔ اور خودخواہ شخص کی ایک اور علامت یہ ہے کہ وہ اپنے نظریات کو، اپنے افکار کو، اپنی باتوں کو، اپنی شخصیت کو منوانے کے لیے لڑائی جھگڑا، دوسروں کی توہین، دوسروں کی بے عزتی، ہر حربے کا سہارا لیتا ہے اور کسی بھی حربے سے دریغ نہیں کرتا۔ اپنے آپ کو منوانے کے لیے چاہے وہ دوسروں کی عزت پامال کرے، اسے کوئی فرق نہیں پڑتا، چاہے وہ دوسروں کی شخصیت کو پامال کرے، اس پر کوئی فرق نہیں پڑتا۔ لہٰذا خودخواہ شخص اپنے آپ کو ثابت کرنے کے لیے، اپنی باتوں کو اور اپنے احکامات کو ثابت کرنے کے لیے کسی بھی چیز کا سہارا لے سکتا ہے۔ اور آخر میں اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ ہمیں یہ توفیق عطا فرمائے، ہماری محنت کے ساتھ، ہماری کوشش کے ساتھ، کہ ہم اپنی محنت اور کوشش کے ساتھ اس خودخواہی کے اس مرض سے اور بیماری سے نکل سکیں۔ اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔